السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوم الليل نعمة جليلة فلا تفتك. رات کی نیند ایک عظیم نعمت ہے، اس لیے اس کو ہرگز نہ چھوڑو کہ تم سے نہ چھوٹے. نوم الليل هو النوم الطبيعي المريح للذهن والجسم. رات کی نیند ہی فطری نیند ہے جو جسم اور ذہن دونوں کے لیے راحت رساں ہے. وفی اللیل تنام خلایا الجسم، اور رات میں جسم کے خلایا بھی سو جاتے ہیں. فلا تخسر نوم اللیل بالسحری، اس لیے رات کی نیند کو نہ کھو رات میں جاگنے کی بری عادت سے. وَحْجُرْ عَادَةَ النَّوْمِ بِالنَّهَارِ وَالسَّمَرِ بِاللَّيْلِ، اور دن میں سونے کی عادت سے اور رات میں خوش گپیوں میں دیر تک مشغول رہنے کی عادت سے بچو. سمر کہتے ہیں رات کی بات چیت کو. فَإِنَّ هَذَا مُخَالِفٌ لِسُنَّةِ الْحَيَاةِ، رات میں دیر تک جاگنا اور دن میں سونا یہ زندگی کے قانون سے جو اللہ نے بنایا ہے مخالف ہے. وَالْأَجْمَلُ النَّوْمُ بِاللَّيْلِ مُبَكِّرًا، اور بہترین یہ ہے کہ تم رات میں جلدی سو جاؤ. لِتَسْتَقْبِلَ النَّهَارَ بِرُوحٍ مُشْرِقَةٍ، تاکہ دن کا استقبال کرو مست روح کے ساتھ، نورانی روح کے ساتھ، نشیط دل کے ساتھ. ان نوم اللیل نعمت جلیلہ فوظفہ فی الطریق الصحیح، رات کی نیند بڑی نعمت ہے، اس لیے اس کو صحیح راستے میں اس کو لگاؤ. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.